اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو السمیع العلیم هو الغفور الرحیم هو التواب الرحیم اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ الستر غازی بابا سے خوش آمدید. بلیک کپڑے پہننے کا سب کو شوق ہوتا ہے, لڑکا ہو یا لڑکی ہو, خصوصاً لڑکیوں کو تو بہت شوق ہوتا ہے. اور بلیک کلر ویسے بھی سرکار کا پسندیدہ کلر ہے, مولا علی کا کلر ہے, بی بی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کا کلر ہے, اور آل رسول کے فیورٹ ترین کلرز میں سے بلیک کلر ہے. آپ دیکھیں گے خانہ کعبہ کا جو کسوہ ہوتا ہے, جسے خانہ کعبہ کا غلاف کہتے ہیں, وہ بھی بلیک کلر کا ہے. پھر سرکار کا جو غزوات میں علم پاک ہوتا تھا, جو آپ نے مولا علی کو عطا فرمایا تھا, جس کے بارے میں حدیث ہے, میں کل علم اس شخص کو دوں گا جو تم سب میں نہ صرف سب سے بہتر ہے بلکہ سب سے بہادر ہے. دو ورڈز یوز کیے سرکار نے, سب سے بہتر یعنی بہترین, امنگسٹ یو از دا بیسٹ, اور تم میں سب سے زیادہ جو بہادر ہے, ہی از دا بریوسٹ امنگسٹ یو, میں اس کو علم دوں گا. اس کا علم کا کلر بھی علم پاک کا بلیک تھا. تو جن لڑکے لڑکیوں کو کالا سیاہ کلر پہننے کا شوق ہو, ان کو بس ایک چیز کا دھیان رکھنا چاہیے کہ وہ جب بھی بلیک کلر پہنے وہ پلیز وضو کر لیں, کیونکہ اگر آپ نے اس پہ لگائی خوشبو, اگر آپ نے اس پہ لگایا عطر, اگر آپ نے اس پہ چھڑکا کلون, جو کہ لڑکیاں شادیوں میں کرتی ہیں, لڑکے بھی کرتے ہیں, اور ونٹر سیزن عموماً برصغیر پاک و ہند میں یکساں طور پر ویڈنگ سیزن ہی کہلاتا ہے, اور اس پہ جب وہ شرکت کرتے ہیں, اور آ کر جب لڑکا لڑکی بیمار ہوتے ہیں, یا ان کو بخار ہو جاتا ہے, یا وہ پریشان ہو جاتی ہیں, یا ان کے بال ٹوٹنے لگتے ہیں, اور وہ درد میں شدید درد کی شکایت کرتی ہیں اور کہتی ہیں اللہ نہ کرے استغفر اللہ, ان کو بخار ہو گیا ہے, نظر ہو گئی ہے, اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ بلیک کلر بہت جلدی جنات کو اٹریکٹ کرتا ہے. اگر باوضو حالت میں آپ نہیں ہیں اور آپ نے عطر خوشبو کلون لگایا ہوا ہے, تو خصوصاً وہ لڑکیاں جو باوضو حالت میں نہیں ہیں, اپنے فریکوینٹ پیٹنٹ ڈیز کے اندر ہیں, اور آپ نے بلیک کلر پہن لیا ہے, اور آپ نے پرفیوم کلون لگا دیا ہے, سمجھ لیجئے یو آر اے لیونگ ٹارگیٹ, آپ ایک زندہ نشانہ ہیں تمام چڑیل جنات آسیب بد اثرات کے لیے. تو جو لوگ بھی بلیک کلر پہنے, ان کو یہ مینرزم کا دھیان اور خیال رکھنا چاہیے کہ وہ باوضو رہیں باوضو حالت میں, اور پھر جیسی ان کا وضو چلا جائے فوراً وضو بحال کر لیں. ایک اور بات, جب بھی آپ کسی ویڈنگ سے واپس آئیں, بلیک کلر آپ نے پہنا ہوا ہے, آتے ہی کبھی ان کپڑوں میں ہرگز نہ سوئیں, کیونکہ اگر ان کپڑوں میں آپ کو نظر ہوئی ہے, نظر کا شکار ہوئے ہیں اور آپ ان کپڑوں میں سو گئے, وہ نظر جو آپ کو لگ کر آئی ہے نا, رات بھر میں آپ کا وہ تیا پانچا آپ کو تہس نہس کر دے گی. صدقہ دیں, کپڑے چینج کریں, اور پریفر یہ ہے کہ وائٹ کلر کا ڈریس پہن کر سوئیں. خواہ آپ کہیں سے آئیں سکون سے سوئیں گے, 100 روپے عبداللہ شاہ غازی بابا کے نام کا صدقہ کریں, آپ کو سکون کی نیند آئے گی, اینڈ یو کین انجوائے یور بلیک کلر فار ایور. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی.